نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم شر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله ذلك خير وأحسن تأويلا سورة نساء کی آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی حمد و ثنا کے بعد اللہ رب العالمین کی بے شمار تعریف اور محمد رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہ جنہیں اللہ رب العالمین نے ہماری ہدایت کے لیے مبعوث فرمایا ان پر بے شمار درود و سلام کے ساتھ میں یہ عرض کرنے لگا تھا کچھ تمہیری گفتگو کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں افہام و تفہیم کے لیے دین سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ہم میں سے کسی کا بھی نقطۂ نظر یہ نہیں کہ ہم ایک دوسرے کو اپنی نظروں سے گرا دیں یا اپنی برتری ثابت کریں اپنی علمی برتری ثابت کریں اپنی قابلیت ثابت کریں اور دوسرے کو نیچا دکھلائیں نہیں اللہ رب العالمین جو قرآن مجید کی میں نے آیت تلاوت کی اللہ رب العالمین نے اس آیت میں ایمان والوں کو اس بات کا حکم دیا ہے کہ وہ اطاعت کریں اللہ رب العالمین کی اور رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اول الامر یعنی حکمران کی اطاعت کریں جو تم میں سے تمہارے حکمران اہل اسلام ہوں مسلم ہوں جو تمہارے حکمران ان کی اطاعت کریں اور فرمایا فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ اگر تمہارا کسی بھی مسئلے پر اختلاف ہو جائے تنازع ہو جائے تو اس کو لوٹاؤ کس کی طرف اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف اور شرط بیان کی اللہ رب العالمین نے کہ ان کنتم تؤمنون باللہ اگر واقعتاً تم مومن ہو اللہ پر ایمان لاتے ہو والیوم الآخر ایمان تمہارا آخرت پر بھی ایمان ہے تو فرمایا ذالک خیر و احسن تاویلا یہ بڑا بہتر طریقہ ہوگا ذالک خیر یہ تمہارے لیے اس میں بھلائی ہے بہتری ہے اچھائی ہے خوبی ہے اور فرمایا وہ احسن تاویلا انجام کار کے لحاظ سے بھی یہ بات بڑی زبردست ہوگی کہ تم لوگ اللہ اور اس کی رسول طرف دوڑ جاؤ تو بہت سے نقطۂ نظر ہیں بہت سے مکتبہ فکر ہیں ان میں اختلافات بھی ہیں ہمارے اور ان کے درمیان بھی چند اختلافات ہیں تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ جو بنیادی مسائل ہیں ہمارے اور ان کے درمیان جو بنیادی نظریات اور بنیادی مسائل ہیں ان پر کچھ گفتگو ہو اور اس طرح کی گفتگو ہو علمی کہ ہم بھی اپنے دلائل پیش کریں آپ بھی اپنے دلائل پیش کریں ہے نا اور جو حق بات ہے وہ قرآن و سنت سے سامنے آ جائے اگر ہمارے سامنے ہم پر ہماری غلطی واضح ہو تو ہم اسے تسلیم کر لیں آپ کے سامنے آپ کی غلطی واضح ہو تو آپ اسے تسلیم کر لیں اس کے لیے بہتر طریقہ یہ ہوگا کہ سب سے پہلے ہم یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ ہمیں موضوع کیا اختیار کرنا ہے یعنی میں سمجھتا ہوں کہ میں رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میں نے ایک حدیث پڑھی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من کذب علی متعمدا فمقعده فی النار کہ جس نے مجھ پر جان بوجھ کر جھوٹ باندھا جھوٹ بولا جھوٹ گڑا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اس کا ٹھکانہ کیا ہے جہنم ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اس رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جن کے بارے میں رب کا قرآن فرماتا ہے کہ ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی یہ رسول اپنی طرف سے نہیں بولتے نطق اگر فرماتے ہیں کلام اگر فرماتے ہیں کوئی بات اگر کہتے ہیں زبان اگر ان کی ہلتی ہے تو اللہ کی وحی کی روشنی میں ہلتی ہے اور یہ اللہ کی وحی کی روشنی سے بولتے ہیں تو رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھنا سب سے بڑا گناہ ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنمی ہے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے اور یہ نہیں کہ وہ یہ سمجھے کہ مجھے آخرت میں جہنم ملے گی نہیں فل یا تو ببا وہ یہاں طے کر کے جائے کہ میرا ٹھکانہ جہنم ہی ہے اس کے علاوہ کوئی نہیں تو میں محترم شاہد صاحب سے یہ عرض کروں گا کہ میں ان کے سامنے سید مسعود احمد صاحب جو ان کی جماعت کے بانی اور سابق امیر تھے اور محمد اشتیاق صاحب جنہوں نے رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق چند احادیث پیش کی ہیں میں وہ احادیث
इनके सामने रखता हूँ, और शायद सब चूंकि माशाल्लाह जमातुल मुस्लिमीन के आलिम हैं तो इनके नॉलेज में होंगी हदीसें, अगर ये इस महफिल में इन अहादीस का जवाब न दे पाए तो फिर ये भी कह सकते हैं कि मैं आइंदा नशिस्त में इन तमाम अहादीस का हवाला दूंगा। तो मैं आपको अहादीस पेश करने जा रहा हूँ जो कि मोहम्मद इश्तियाक साहब और अमीर जमातुल मुस्लिमीन, साबिक अमीर जमातुल मुस्लिमीन सैयद मसूद अहमद साहब ने पेश किए हैं, उन अहादीस का हवाला मुझे दरकार है। अगर ये रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहादीस की जितनी भी किताबें हैं हमारे और इनके दरमियान मुसल्लमा हैं, उन अहादीस की किताब में मेरी इनसे गुजारिश होगी कि मुझे ये अहादीस दिखा दें। सबसे पहले सैयद मसूद अहमद साहब की जबान से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस सुनिए, ये इन लोगों की किताब है, जमातुल मुस्लिमीन वालों ने शाया किया है, वकार अली साहब का खुरूज इसका नाम है और इसका सफा है जनाबे वाला 6। इसके अंदर लिखा हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक जमात को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी सबको फिरके कहा। फिर से सुन लीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक जमात को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी सबको फिरके कहा। याद रखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा यानी आपकी कौली हदीस है, मुझे इस हदीस का हवाला चाहिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक फिरके को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी फिरकों को फिरका कहा, इसका हवाला दीजिए। दूसरी हदीस मसूद अहमद साहब इनकी किताब जमातुल मुस्लिमीन का तारुफ सिलसिला अशात नंबर 114 सफर 1412 हिजरी में ये शाया हुई है, इसका सफा नंबर 2 है। इसके अंदर लिखते हैं कि मुस्लिमीन की जमात का नाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमातुल मुस्लिमीन रखा था। रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कोई काम करें तो उसे पहली हदीस कहते हैं। रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्लिमीन का नाम जमातुल मुस्लिमीन रखा था, इस हदीस का हवाला पेश करें। मसूद अहमद साहब ने यहाँ हवाला नहीं दिया। उसके अलावा ये मोहम्मद इश्तियाक साहब की किताब है मेरे हाथ में, इसके अंदर एक हदीस है, इश्तियाक साहब फरमाते हैं कि फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिरके होंगे और फिरकों के जमाने में जमात हक्का जमातुल मुस्लिमीन ही होगी। फिर से सुनिए, इश्तियाक साहब की किताब है मुख्तलिफ अदवार और जमातुल मुस्लिमीन, मौलिफ मोहम्मद इश्तियाक अमीर जमातुल मुस्लिमीन, और इसके अंदर सन इशाद जो लिखा हुआ है वो 1498 हिजरी या फिर मुताबिक 1498 ईस्वी, 1418 हिजरी मुताबिक 1498 हिजरी, इसके अंदर सफा नंबर तवात की गलती से 1998 तवात की गलती में 1498 लिखा हुआ है, ऐसी गलती हो जाए कभी कोई मसला नहीं। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सफा नंबर 24, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिरके होंगे और फिरकों के जमाने में भी जमात हक्का जमातुल मुस्लिमीन ही होगी। आप तमाम साथी ये किताब चाह देख सकते हैं मुझसे लेकर, इसके अंदर मोहम्मद इश्तियाक साहब ने इस हदीस का कोई हवाला नकल नहीं किया। मैं इस शायद साहब से गुजारिश करूंगा कि ये 3 अहादीस जो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैयद मसूद अहमद साहब और मोहम्मद इश्तियाक साहब की किताबों से पेश की, इन अहादीस का मुझे हवाला दीजिए कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहां फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد हमारे अजीज सिद्दीक रजा साहब ने पहले तो ये फरमाया कि कोई मौजू हमें चुन लेना चाहिए, लेकिन मौजू नहीं बताया कि मौजू क्या है। बहरहाल कुछ एतराजात पेश किए, मौजू अब तक तय नहीं हो पाया कि क्या है, लेकिन हम बहरहाल फिर भी जवाब इनका देने की पूरी कोशिश करेंगे जहां तक अल्लाह की तौफीक है। सबसे पहली बात, मसूद अहमद साहब रहमतुल्लाह अलैह जमातुल मुस्लिमीन के बानी नहीं थे, फाउंडर नहीं थे, मुहयी थे, उसके जिंदा करने वाले, उसके एहिया करने वाले, सुन्नत को जारी करने वाले। दूसरी बात, जब उन्होंने अपनी इस किताब या ये जो किताबचा है इसमें लिखा कि जमातुल मुस्लिमीन नाम, इसको दोबारा पढ़ लें, क्या है ये, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक जमात को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी सबको फिरके कहा, इस इबारत पर एतराज है कि ये अल्फाज किस हदीस में मौजूद हैं, या फिर अगर ये फरमान है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो इसकी दलील क्या है, ये किस हदीस की किताब में है।
मालूम नहीं सिद्दीक रजा साहब जो है वो किस वजह से इस बात पर एतराज कर रहे हैं, क्योंकि यह हदीस तो बहुत मशहूर है, सही बुखारी और सही मुस्लिम में खुद इन्होंने पढ़ी होगी और बहुत सारे लोगों ने पढ़ी है। हुज़ैफ़ा बिन यमान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने सवाल किया शर के दौर के बारे में, फमा तअमुरुनी इन अदरकनी ज़ालिक, अगर मैं वो फितनों का दौर पाऊं कि जब लोग जहन्नम के दरवाजे पर खड़े होकर उसकी तरफ दावत दे रहे होंगे, जो उनकी बात को तस्लीम करेगा उसे अपने साथ जहन्नम में ले जाएंगे, तो ऐसे दौर में आप मुझे क्या हुक्म देते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? आपने जवाब दिया, तलजमु जमातल मुस्लिमीन व इमामहुम, ऐसे वक्त में तुम जमातुल मुस्लिमीन और उसके इमाम के साथ शामिल हो जाना। यह हदीस, ये अल्फाज बड़े मशहूर है, सबके इल्म में है। तो सहाबी ने पूछा हुज़ैफ़ा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, फ़इल्लम तकुल्लहुम जमातुं वला इमाम, अगर जमातुल मुस्लिमीन और उसका इमाम न हो तो मैं क्या करूं? यानी अगर जमातुल मुस्लिमीन मौजूद नहीं है, वो जमात के जिसके बारे में आप फरमा रहे हैं कि इसमें शामिल हो जाना, अगर वो नहीं है तो फिर मैं क्या करूं? तो आपने जवाब दिया, फातजिल तिलकल फिरका कुल्लहा, तुम तमाम फिरकों को छोड़कर अलग हो जाना, जमातुल मुस्लिमीन है तो उसमें शामिल हो जाना, नहीं है तो फिर फिरकों में शामिल मत होना। इसका मतलब यह है कि जमातुल मुस्लिमीन एक तरफ है और बाकी तमाम फिरके एक तरफ हैं। इन्हीं अल्फाज को यहां नकल किया गया कि आपने फरमाया, एक जमात को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी सबको फिरके कहा। क्या इसके लिए दलील की जरूरत है, या हम यह कहें कि इसी तरह के अल्फाज आप हदीस में दिखाइए? बात यह है कि आपको एक मंशा बताया जा रहा है, एक मकसद बताया जा रहा है कि इस हदीस रसूल से यह मतलब निकलता है, यह मफहूम निकलता है। यह नहीं है कि मिनवान यही अल्फाज इस्तेमाल किए हैं तो आप इसकी दलील मांग रहे हैं। इस तरीके से तो एक मिसाल देता हूं कुरान मजीद से। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा और ख्वाब देखकर फरमाया अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से, इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अस्बहुक फंजुर माजा तरा, मैंने ख्वाब में देखा है बच्चे तुझे ज़िबा कर रहा हूं, बताओ तुम्हारा क्या ख्याल है? तो बच्चा कहता है, या अबती इफ़अल मा तुमर, जो हुक्म मिल रहा है उसको कर गुजरे। क्या अल्लाह ताला ने उनको ये अल्फाज बताए कि तुम अपने बेटे को ज़िबा करो? बात यह है कि मफहूम है, उसका मफहूम यह है कि उनको दिखाया जा रहा है तो अपने बेटे को ज़िबा करो, ये हुक्म दिया जा रहा है उसके अंदर। वो अल्फाज नहीं आए, वही में नहीं उतरे, ख्वाब में दिखाया गया। तो वही बात यहां अगर आप समझना चाहें, और समझनी भी चाहिए, तो लिखने का मकसद यह है कि इस हदीस का खुलासा यह है कि एक जमात को जमातुल मुस्लिमीन कहा और बाकी सबको फिरके कहा, इसमें क्या एतराज है? अगर इस बात को अभी मजीद वजाहत की जरूरत है तो सिद्दीक रजा साहब इसमें मजीद को रोशनी इस पर डालिए। आप आगे इसका जवाब अगर आप चाहते हैं तो मजीद दिया जाए। इसको देख लीजिए, आप इसको देख लें। الحمد لله كفى الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد। मोहतरम शाहिद साहब ने फरमाया कि सैयद मसूद अहमद साहब जमात के बानी नहीं थे, फाउंडर नहीं थे, मुहयी थे, जिंदा करने वाले थे। किसी भी चीज को जिंदा करने के लिए लाजमी के पहले वो मरी हुई हो। अल्लाह ताला फरमाता है, कैफ तकफुरून बिल्लाह वकुंतुम अमवातन फअहयाकुम तुम्मा युमीतुकुम तुम्मा युहयीकुम तुम्मा इलैही तुरजऊन, सूरतुल बकरा। तुम अल्लाह का कुफर कैसे कर सकते हो? कुंतुम अमवातन, तुम मरे हुए थे, तुम्हारा वजूद नहीं था, तुम्हारा वजूद था ही नहीं सिरे से। तो अहयाकुम, बस उसने तुम्हें जिंदगी दी, वजूद बख्शा, फिर वो तुम्हें दोबारा मौत देगा, फिर वो तुम्हें दोबारा जिंदा करेगा। यानी जब मरेगा तो जिंदा होगा ना, जब मरेगा ही नहीं तो जिंदा कैसे होगा? मेरा सवाल यह, क्या जमातुल मुस्लिमीन और जमातुल मुस्लिमीन का इनके यहां मफहूम यह है उम्मत मुस्लिमा, क्या मुस्लिम उम्मत मर चुकी थी, खत्म हो चुकी थी, उसका वजूद मिट चुका था, वो दुनिया से बाकी दुनिया में बाकी नहीं रही थी, दुनिया से फना हो चुकी थी, दुनिया में कोई मुस्लिम नहीं था, दुनिया में उम्मत खत्म हो चुकी थी, जो मसूद अहमद साहब को दोबारा उम्मत बनानी पड़ी? आगे सुनिएगा,
کہتے ہیں کہ معلوم نہیں کس وجہ سے یہ اعتراض کر رہے ہیں. یہ حدیث بخاری اور مسلم میں ہے. میں اپنے برادر محترم شاہد علی صاحب سے معذرت چاہوں گا, صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جو حدیث ہے اس کا ترجمہ جو الفاظ شاہد صاحب نے پڑھے, میں اگر وہ الفاظ دہرانا چاہوں تو شاید مجھے یاد نہ رہیں, اس لیے یہ ان لوگوں کی کتاب ہے جماعت المسلمین دعوت تحقیق کے نام سے. اس کتابچے کے صفحہ نمبر 23-24 پر انہوں نے یہ پوری حدیث سیدنا حذیفہ بن علی یمان رضی اللہ تعالیٰ کی نقل فرمائی ہے, کہ جو مسعود احمد صاحب کے الفاظ ہیں اس پہ بھی غور کیجیے گا اور اس ترجمے پہ بھی غور کیجیے گا. یاد رکھیے گا, جب ہم کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو ہم اس چیز کے پابند ہوتے ہیں کہ ہم وہی الفاظ سنائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہے ہیں. اپنے مفہوم کو, جس کو شاید صاحب منشا اور مقصد کا نام دے رہے ہیں, منشا, اپنے منشا اور اپنے مقصد کو فرمانے رسول کہنا کس کے مترادف ہے, کس کے برابر ہے؟ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا منشا اور مقصد کیا تھا؟ ہم یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ ہماری سمجھ کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کا مفہوم یہ ہے. اہل علم حضرات سے آپ پوچھ لیجئے, کوئی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اپنے مفہوم کو, جو منشا اور مقصد آپ کی سمجھ میں آیا, اس کو فرمان رسول کہہ کر بیان کریں. شاید صاحب کہتے ہیں صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث ہے, صحیح بخاری صحیح مسلم سے جو انہوں نے الفاظ پڑھے وہی الفاظ میں دہراتا ہوں. کہتے ہیں فما تأمرنی ان ادرکنی ذلک, اس کا ترجمہ انہی کی کتاب میں لکھا ہوا ہے, کہ میں نے پوچھا اگر میں وہ زمانہ پاؤں تو مجھے آپ کس بات کا حکم دیتے ہیں. فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تلزم جماعت المسلمین و امامہم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں جماعت المسلمین اور ان کے امام سے چمٹے رہنا ہوگا. میں نے پوچھا اگر نہ جماعت المسلمین ہو اور نہ ان کا امام تو میں کیا کروں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی حالت میں تمام فرقوں سے علیحدہ ہو جانا, خواہ تمہیں درخت کی جڑیں چبانی پڑے. یہ الفاظ آپ نے سنے, آپ ماشاءاللہ سارے جتنے بھی یہاں پر افراد تشریف فرمائے آپ سب اردو زبان سے بخوبی واقف ہیں, آپ نے یہ الفاظ سنے. اب اس کتابچے کے بھی الفاظ سنیے جو مسعود صاحب نے فرمائے. کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا. شاہد صاحب یہ کون سے الفاظ کا ترجمہ ہے؟ پھر سن لیجئے کہ رسول اللہ نے فرمایا تمہیں جماعت المسلمین اور اس کے امام سے چمٹے رہنا ہوگا. یہاں یہ لفظ ہے اور یہاں لفظ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا. پھر سن لیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک عادت تھی, آپ اہم بات کو بعض وقت تین تین بار دہرایا کرتے تھے. رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث جس کا حوالہ شاہد صاحب نے دیا, شاہد علی صاحب نے دیا, میرے فاضل دوست نے دیا, میرے محترم دوست نے دیا, وہ الفاظ یہ تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں جماعت المسلمین اور ان کے امام سے چمٹے رہنا ہوگا. یہ حدیث ہے, عربی میں الفاظ نقل کیے ہوئے اور نیچے پھر پورے اتنے سارے حوالے دیے ہوئے اس کے کہ یہ کون کون سی کتابوں کے اندر پائی جاتی ہے. پھر یہاں بھی مسعود احمد صاحب ہیں, وہی جماعت المسلمین ہیں, لیکن کتابچہ بدل گیا ہے. وقار علی صاحب کا خروج ہے اس کتابچے کا نام, صفحہ نمبر 6 ہے. اس کے اندر لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا, باقی سب کو فرقے کہا. الفاظ نوٹ کر لیجئے, یہ الفاظ یقیناً نہیں ہیں. تھوڑی سی عربی آپ کو, ایک منٹ میری بات پوری نہیں ہوئی ہے, تھوڑی سی عربی آپ کو بھی آتی ہے اور تھوڑی سی عربی مجھے بھی آتی ہے. آئیے بیٹھ کر اس لفظ کی عربی بنائیں جو مسعود احمد صاحب نے جملہ کہا, پھر دیکھیے کہ وہ جملے کیا بنتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جملے کیا بنتے ہیں. اس کو بخاری مسلم کی حدیث کہنا محض دھوکہ ہے. پھر رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا میں نے ایک اور فرمان اشتیاق صاحب کی کتاب سے سنایا, کہ محمد اشتیاق صاحب اپنی کتاب مختلف ادوار اور جماعت المسلمین صفحہ نمبر 24 کے اندر فرماتے ہیں کہ پہلے اس کو کال کریں گے پھر سنیے, کیا اس کے لیے دلیل کی ضرورت ہے؟ جی ہاں بالکل, دلیل کی ضرورت ہے. رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مسند احمد کے اندر, شاہد صاحب نے کہا کیا اس کے لیے بھی کسی دلیل کی ضرورت ہے؟ ہاں ہے, اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا تقولن علی الا حقا او صدقا او كما قال علیہ الصلاۃ والسلام. مسند احمد کی حدیث ہے, منہاج المسلمین میں سمائے حدیث یا حدیث بیان کرنے کے ضمن میں سید مسعود احمد صاحب نے بھی اس حدیث کو نقل کیا ہے. اس حدیث کا یہ مفہوم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھ میری طرف نسبت مت کرنا سوائے سچ کے اور حق کے. سچ تو سب کو بتایا, حق کہتے ہیں ثابت شدہ بات کو. کیا یہ الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت کو جماعت المسلمین کا باقی سب کو فرقے کا؟ اگر ثابت شدہ ہیں تو یہ حق ہیں, بیان کیجیے حوالہ دے کر. اگر یہ ثابت نہیں ہے تو پھر آپ نے ابراہیم علیہ السلام کا خواب سنایا تو یاد رکھیے وہ نبی تھے. اگر مجھے اور آپ کو کل خواب میں آ جائے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کریں تو کیا ہم بھی پابند ہوں گے کہ اپنے بیٹے کو ذبح کریں؟ نہیں, ہمارے اور نبی کے خواب میں فرق ہوتا ہے. نبی کا خواب نبی کا خواب ہوتا ہے, امتی کا خواب امتی کا خواب ہوتا ہے. نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے, نبی کا اشارہ بھی وہی ہوتا ہے, نبی کا مسکرانا بھی وہی ہوتا ہے, نبی کا غصہ کرنا بھی وہی ہوتا ہے, نبی کی عادات بھی وہی ہوتی ہیں, نبی کے افعال بھی وہی ہوتے ہیں, نبی کے اعمال بھی وہی ہوتے ہیں, نبی کے اقوال بھی وہی ہوتے ہیں, میرے اور آپ کے نہیں ہوتے. اگر مسعود احمد صاحب کا یہ منشا و مقصد کوئی وہی ہے, اللہ اور اس کے رسول کا فرمان ہے, قرآن و سنت کی دلیل ہے, تو پھر مجھے پیش کیجیے ورنہ تسلیم کیجیے کہ مسعود احمد صاحب سے غلطی ہوئی, تاکہ ہم آگے چلیں. پانی پلا. الحمدللہ.
مسعود احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا خواب نہیں آیا تھا کہ جماعت المسلمین بنا لو یا فرقے ناحق ہیں یا اسلام میں ایک جماعت کا تصور ہے یا سنت کے زندہ کرنے میں اجر ہے یا سنت کو جبکہ وہ بقول ان کے وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فَأَحْيَاكُمْ تم مردہ تھے اللہ نے تمہیں زندہ کیا. سورہ بقرہ کی آیت ہمارے دوست نے پڑھی, تم مردہ تھے اللہ نے تمہیں زندہ کیا, ثُمَّ يُمِيتُكُمْ ثُمَّ يُحْيِيكُمْ پھر تمہیں دوبارہ موت دے گا پھر تمہیں زندہ کرے گا. یہی تو ہم کہتے ہیں کہ جماعت المسلمین ختم ہو چکی تھی, پھر اللہ تعالیٰ نے اس کو زندہ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, پھر وہ ختم ہو گئی. پھر بہرحال ہم دنیا میں اتنی طاقت تو نہیں رکھتا کہ ہر ملک میں جا کر تلاش کر سکیں کہ کہاں ہے کہاں نہیں ہے. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, جتنی ہماری طاقت ہے اتنا ہی اللہ نے ہم پر بوجھ ڈالا. ہم نے اپنے علم کے مطابق اس کو دیکھا کہ جماعت المسلمین ہے یا نہیں, جب نہیں ملی اور فرقوں کا دور ملا تو دوبارہ اللہ نے زندہ کر دیا. بالکل اسی طرح کہ جیسے انسان کو اللہ موت دے گا پھر زندہ کرے گا, ایسے ہی جماعت المسلمین ختم ہو گئی تھی پھر اللہ نے زندہ کر دیا اس کو. تو آپ کی بتائی ہوئی جو آیت ہے سورہ بقرہ کی, اسی سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ وہ بانی نہیں تھے بلکہ زندہ کرنے والے تھے, اللہ نے ان سے یہ کام لیا ہے. اس پر کوئی فخر نہیں ہے بلکہ اللہ نے چن لیا اگر تو یہ اس کا احسان ہے. آگے چلتے ہیں. میرے دوست نے کہا کہ یہ الفاظ جو ہیں جو آپ نے یہاں پر مسعود احمد صاحب کے جو آپ نے بتائے کہ جی ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا باقی سب کو فرقہ کہا, یہ کس حدیث میں ہے؟ میں نے حدیث آپ کے سامنے وہ پیش کر دی کہ جس سے یہ استدلال لیا گیا ہے, جس سے یہ مفہوم لیا گیا ہے. بات دراصل یہ ہے, اگر ابو داؤد کی صحیح حدیث جو ہم سب جانتے ہیں بڑی مشہور حدیث ہے, سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, معاویہ بن ابی سفیان سے مروی ہے, فرماتے ہیں کہ فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے, آخر کے الفاظ ہیں, سنتانی و سبعون فی النار و ان ھذہ الملۃ ستفترق علی ثلاثی و سبعین, میری یہ امت یہ ملت, ایک حدیث میں ان ھذہ امتی کے الفاظ, ان امتی ھذہ, اس طرح کے بھی الفاظ ہیں, میری یہ امت یہاں پر ہے, میری ملت یہ ملت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے گی, سنتانی و سبعون فی النار, 72 جہنم میں جائیں گے, 72 فرقے جہنم میں جائیں گے, وہ واحد فی الجنہ, اور ایک جنت میں جائے گا. جب ایک جنت میں جا رہا ہے اور 72 جہنم میں جا رہے ہیں تو کیا یہ کہنا غلط ہوگا کہ ایک جماعت حق پر ہے باقی سب گمراہی پر؟ کیا یہ حدیث رسول آپ نے جو ابھی سنی ہے کیا یہ مقصد نہیں نکل رہا اس سے کہ ایک جنت میں اور 72 جہنم میں, اور وہ الجماعت کہ جس کا مضاف الیہ یہاں نہیں بتایا گیا کہ وہ جماعت کس کی ہوگی, اس کی کیا صفات ہوں گی, اس کا کیا نام ہوگا؟ کیا دین اسلام صرف ایک حدیث میں ملتا ہے یا صرف ایک آیت میں ملتا ہے یا پورے ذخیرہ احادیث اور آیات میں ملتا ہے؟ تو دوسری احادیث میں اس کی تشریح ملتی ہے کہ وہ الجماعت کے جو جنت میں جانے والی ہے اس کا نام آپ نے اپنی زبان مبارک سے لیا, اور ایک جگہ نہیں مختلف احادیث ملتی ہیں, سلسلے میں بہت ساری احادیث ملتی ہیں تمام صحیح سند کے ساتھ ہیں, اس کا نام جماعت المسلمین. تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ ایک جماعت ہے وہ جنت میں جانے والی ہے اس کا نام جماعت المسلمین ہے, اور 72 اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ فرقے ہوں گے وہ جہنم میں جانے والے ہیں. ان احادیث کی روشنی میں اگر یہاں پر آپ نے یہ بات پڑھی تو اس کو بلا وجہ ایک آپ ایشو بنائیں, اور آپ, میں اس بات پر تھوڑا زور دینا چاہوں گا کہ آپ جس جماعت میں شامل ہیں اس کا ثبوت آپ دینا پسند نہیں کرتے, لیکن جو جماعت حق پر ہے جس کی دلائل موجود ہیں آپ اس کی کتابوں میں ایک لفظ ڈھونڈ کر یہ کوشش کرتے ہیں کہ اس میں کوئی کجی نکالی جائے کہ لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ صحیح نہیں لکھا ہوا. آپ اپنی جماعت کا ثبوت دیجئے, جماعت المسلمین کا ثبوت تو آپ اچھی طرح جانتے ہیں. الفاظ کی بحث نہ کیجئے, بات حدیث اور قرآن سے کیجئے, کیونکہ آپ نے فرمایا کہ دین اسلام جو ہے اس میں دلیل دینی پڑے گی, حق وہ ہے جو ثابت شدہ بات ہو. ثابت شدہ بات صحیح بخاری صحیح مسلم کی حدیث آپ کو میں نے بتائی, ابو داؤد کی صحیح حدیث بتائی, اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں کون سی جماعت تھی وہ بھی صحیح بخاری میں ہے, فیشہدنا جماعت المسلمین, کہ وہ عورتیں عید کی نماز میں جماعت المسلمین کے ساتھ آ کر عید کی نماز پڑھیں, ان کی دعاؤں کے ساتھ دعائیں مانگے, اس طرح کے الفاظ بھی ملتے ہیں. پھر حاکم میں صحیح سند سے الفاظ ملتے ہیں, ثلاث اللہ یغل علیہن قلب مومن, تین باتوں میں مومن کا دل خیانت نہیں کرتا, اخلاص العمل للہ, عمل اللہ کے لیے کرتا ہے, والطاعت لذوی الامر, امراء کی اطاعت کرتا ہے, ولزوم جماعت المسلمین, اور جماعت المسلمین میں شامل رہتا ہے. کیا ایسے دلائل اس جماعت کے بارے میں آپ پیش کر سکتے ہیں جس میں آپ ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ محفل کا موضوع تو یہ ہونا چاہیے
ورنہ اگر ہم کسی کے کتابچوں میں سے یا اس کے رسالوں میں سے باتیں نکالنا شروع ہو جائیں تو پاک ذات اللہ کی ہے, بہت ساری باتیں ہم بھی دکھا سکتے ہیں بھائی, لیکن بات دراصل یہ ہے کہ آپ کسی بات کو بحث برائے بحث کے لیے نہ استعمال کریں بلکہ آپ اس سے آگے بڑھیں, اور آپ ہمیں ہمارے ساتھ یہ مہربانی فرمائیے, یہ مہربانی فرمائیے کہ ہمیں ثبوت دیں اس بات کا کہ آپ کس جماعت سے ہیں, آپ کا تعلق کس جماعت سے ہے, اس کا تعارف پیش کیجئے. جماعت المسلمین کے دلائل تو آپ کو بہت سارے دیے جا چکے ہیں اور دیے جا سکتے ہیں. ان الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. معاویہ بن سفیان کی جو حدیث پیش کی 77 فی النار, اس کا ترجمہ تو یہ بنتا ہے کہ 2 اور 70 یعنی 72 فرقے آگ میں ہوں گے, ایک فرقہ جنت میں ہوگا اور وہ جماعت ہوگی. شاہد صاحب اس الفاظ میں بھی یہ لفظ نہیں ہے جو مسعود صاحب نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا. شاہد صاحب کہتے ہیں کہ آپ ایک لفظ ڈھونڈ کر اس میں کجی نکال کر اس پر اعتراض کر رہے ہیں, آپ اس کو ایک لفظ سمجھ رہے ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ولا تقولن علی الا حق الا صدقن او حقن او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, کہ میرے اوپر سچ کے علاوہ ثابت شدہ بات کے علاوہ میری طرف کوئی بات منسوب ہی نہ کرنا, اور جس نے میری طرف جان بوجھ کر جھوٹ منسوب کیا اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ معمولی بات نہیں ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کوئی بات منسوب کرنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا آپ نے سمجھ رکھا ہے کہ اپنے زبان کے الفاظ کو رسول اللہ کے الفاظ قرار دے دیں. یہ تو وہی بات ہوا نا کہ یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ, لکھتے ہیں اپنے ہاتھ سے کتاب پھر کہتے ہیں کہ اللہ کی یہ کتاب ہے, یہ اللہ نے لکھا ہے, یہ اللہ نے نہیں لکھا, یہ اللہ رب العالمین نے نہیں لکھا. کہتے ہیں اپنے ہاتھ سے کتاب لکھ کر کہتے ہیں یہ اللہ نے لکھا. آپ بھی اپنی طرف سے کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماسین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا, یہ الفاظ نہیں ہے. شاید صاحب ابھی تک آپ یہ الفاظ پیش نہیں کر سکے. پھر آپ دیکھیے, میں آپ کو آپ کا دیور دکھاتا ہوں, یہ ان کی کتاب ہے, آپ سب دیکھ لیں, امیر کی اطاعت جماعت المسلمین, یہ اس کے اندر صفحہ نمبر 29 کے اندر لکھا ہوا ہے. ہم تو صرف وہی کہتے ہیں جو قرآن مجید اور حدیث میں ہے, اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے. آپ جب اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتے تو اس منشا اور مقصد کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کرنے کا کس نے حق دیا آپ کو؟ یہاں تو ایک طرف ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات منسوب کر رہے ہیں, اب یہ کہتے ہیں کہ یار دیکھو یہ منشا ہے, اگر کہہ بھی دیا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ بہت فرق پڑتا ہے, ایمان برباد ہو جاتا ہے, آخرت ٹھکانہ جہنم ہو جاتا ہے, آخرت میں ٹھکانہ جہنم ہو جاتا ہے, کوئی معمولی بات نہیں. اس کو اس طرح سمجھیں, میں اگر کہوں کہ یہ پنکھا بہت تیز چل رہا ہے, یا میں کہوں یہ پنکھا کافی تیز چل رہا ہے, یہ سچ ہے, جھوٹ نہیں ہے. لیکن اگر میں کہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ پنکھا بڑا تیز چل رہا ہے, معاذ اللہ, پھر میں سمجھ جاؤں کہ میرا ٹھکانہ کیا ہے. اس کی ایک اور مثال لے لیں, گلاب کا پھول بڑا ہی خوبصورت ہوتا ہے, کتنی بھینی خوشبو ہوتی ہے, کتنی پیاری خوشبو ہوتی ہے. اگر میں کہوں کہ گلاب کا پھول بڑا خوبصورت ہے اور اس کی خوشبو بڑی پیاری ہے تو میں یہ الفاظ کہہ سکتا ہوں, لیکن اگر میں کہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گلاب کا پھول بڑا خوبصورت ہوتا ہے, اس کی خوشبو بڑی پیاری ہوتی ہے, تو اب مجھ پر لازم ہوگا کہ میں دلیل دوں. اگر میں نے دلیل نہیں دی تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف بات منسوب کرنے والا ہو جاؤں گا, اور معاذ اللہ اگر میں نے ایسا کیا, نعوذ باللہ اگر میں نے ایسا کیا, تو میرے کذاب کے زمرے میں شامل ہو جاؤں گا. کذاب کے زمرے میں شامل ہونے کے ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے یہ وعید سنائی گئی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اس کا ٹھکانہ جہنمی ہے. میں پھر یہی کہوں گا کہ شاید صاحب مجھے اس الفاظ کے حوالے دیجئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا. رسول اللہ نے کہا یعنی رسول اللہ نے فرمایا, رسول اللہ نے فرمایا یعنی حدیث ہوئی, حدیث ہوئی تو حدیث کی مشہور کتابوں میں سے کسی غیر معروف کتاب کا نام لے لیجئے. بس اجازت ہے آپ کو, میری بات پوری نہیں ہوئی. آپ نے کہا تھا کہ یہ جو ہے آپ جماعت المسلمین جو ہے وہ مر چکی تھی, جماعت المسلمین ان کے ہاں امت مسلمہ ہے. میں بغیر حوالے کے بات کروں تو شاید صاحب کو برا لگے, ان کو معلوم ہے, لیکن اس میں ہے امت مسلمہ اور جماعت المسلمین ایک ہی چیز ہے. آپ سنتے ہیں, امت مسلمہ اور جماعت المسلمین ایک ہی چیز ہے. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرماتا ہے وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, اسی طرح ہم نے تمہیں درمیانی امت بنایا, اعتدال والی امت بنایا. کیوں؟ لِتَكُونَ شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ, تاکہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ. اس کا مطلب اللہ کا قرآن جس وقت یہ کہہ رہا تھا کہ تم لوگوں پر گواہ بن جاؤ, مسعود احمد صاحب اور ہمارے محترم بھائی شاہد صاحب کے اصول کے مطابق قرآن ایسے لوگوں کو صدا دے رہا تھا جو لوگ دنیا میں تھے ہی نہیں. جب امت مسلمہ ختم ہو چکی تھی, دنیا میں کوئی تھا ہی نہیں مسلم, تو قرآن کن کو کہہ رہا تھا کہ تم امت مسلمہ ہو اگر ختم ہو گئی تھی؟ پھر سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک طویل حدیث ہے صحیح مسلم شریف کے اندر, یہ نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی, ان سے روایت ہے. اس حدیث کے اندر یہ الفاظ ہے کہ اس بعث اللہ ریحا طیبۃ فتأخذهم تحت آباتهم
فتقبض روح كل مؤمن وكل مسلم ويبقى شرار الناس يتهارجون فيها تهارج الحمر فعليهم تقوم الساعة. رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طویل حدیث مبارکہ صحیح مسلم شریف کے آخری حصے میں کتاب الفتن و اشراط الساعہ کے اندر امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس بات کو لائیں اور یاد رکھیے گا. اندر یہ الفاظ ہیں کہ اس بعث اللہ ریحا طیبتا فتأخذهم تحت آباتهم فتقبض روح كل مؤمن وكل مسلم ويبقى شرار الناس يتهارجون فيها تهارج الحمر فعليهم تقوم الساعة. رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طویل حدیث مبارکہ صحیح مسلم شریف کے آخری حصے میں کتاب الفتن و اشراط الساعہ کے اندر امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس بات کو لائیں اور یاد رکھیے گا کہ ہمارا اور ان کا مسلمہ ہے کہ بخاری مسلم میں کوئی حدیث ضعیف نہیں. تو اس حدیث کے اندر یہ الفاظ ہیں, اس کا ترجمہ سن لیجئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ رب العالمین قیامت سے پہلے ایک ہوا بھیجے گا, پاکیزہ ہوا, ریحۃً طیبہ, پاکیزہ ہوا بھیجے گا, تو کیا ہوگا کہ وہ پاکیزہ ہوا جو ہے پتہ خودہم تحت آباتہم, ہر ایک کے بغل کے نیچے سے وہ ہوا گزرے گی. فرمایا فتقبض روح كل مؤمن وكل مسلم, ہر مسلم کی روح اور ہر مومن کی روح ختم ہو جائے گی, قبض کر لے گی وہ ہوا, یعنی سب مسلم اور مومن مر جائیں گے. جب سب مسلم اور مومن مر جائیں گے تو پتہ کیا ہوگا, یعنی امت مر جائے گی تو پتہ کیا ہوگا. فرمایا کہ شرار الناس باقی رہ جائیں گے. کون سے ایسے شرار الناس باقی رہ جائیں گے کہ فرمایا کہ وہ آپس میں ہی ایک دوسرے سے لڑتے رہیں گے جیسے گدھے ایک دوسرے سے لڑتے ہیں. پھر فرمایا فعلیہم تقوم الساعۃ, پھر جو رہ جائیں گے تو ان پر قیامت قائم ہوگی. شہید صاحب, جب امت مسلمہ بقول آپ کے ختم ہو چکی تھی تو قیامت کیوں نہیں آئی؟ دنیا جہاں ادھر ادھر ہو سکتی ہے, زمین پھٹ سکتی ہے, آسمان کے ستارے ٹوٹ سکتے ہیں, فرمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم غلط نہیں ہو سکتا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب مومن اور مسلم ختم ہوں گے, شریر لوگ رہ جائیں گے, شریر لوگ رہ جائیں گے تو قیامت آئے گی. اگر آپ کے اصول کے مطابق امت مر چکی تھی, امت مسلمہ ختم ہو چکی تھی تو شرار باقی رہ گئے تھے تو قیامت کیوں نہیں آئی؟ رسول اللہ کی نعوذ باللہ, رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث کیا جھوٹی ہے؟ معاذ اللہ, آپ کا ہر اصول رسول اللہ کی حدیث کو جھوٹا ثابت کرتا چلا جاتا ہے. ہر اصول تقریباً دیکھیے, میں بتاتا ہوں ایک اصول ان کا. ان کی کتاب میں لکھا ہوا ہے فرقوں سے اعتزال ضروری ہے, فرقوں سے علیحدگی ضروری ہے. اس کتاب کے اندر لکھا ہے کہ فرقے بنتے ہیں تین, بہت ساری چیزوں سے ایک لکھا ہوا ہے کہ جناب فرقے بنتے ہیں کہ اپنی کتابیں الگ کر دیں, یا اپنا امام الگ کر دیں, یا اپنا نام الگ کر دیں. یعنی ان کے ہاں تنظیم کا, جماعت کا نام رکھنے سے فرقہ بن جاتا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ پھر ان کی ایک کتاب ہے تحقیق تلاشی حد کے متعلق, تحقیقی سوالات, اس میں انہوں نے 29 فرقوں کے نام دیے ہیں جس میں انہوں نے اس طرح کی مثالیں لی ہیں. لفظ ٹو لفظ میرے پاس وہ پمفلٹ نہیں ہے, اگر ان کے پاس یہ دکھا دیں تو میں ان کو دکھاؤں گا. اس کے اندر انہوں نے اس طرح لکھا ہوا ہے, جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ, جمعیت علماء اسلام درخواستی گروپ, جمعیت علماء اسلام نیاز, جمعیت علماء پاکستان نیازی گروپ, جمعیت علماء اسلام نورانی گروپ, اور اس کے بعد انہوں نے یہ بھی لکھا ہے جمعیت اہل حدیث, مرکزی جمعیت اہل حدیث, غربہ اہل حدیث, مرکز دعوت الارشاد, اس طرح کے نام لکھ کے کہتے ہیں. دیکھیے کتنے نام ہیں, یعنی انہوں نے ایک ہی مسلک, ایک ہی جماعت کے کئی کئی نام لیے, ایک ہی مکتبہ فکر کے کئی کئی نام لیے. اس طرح میں ان کو بتاتا ہوں, پاکستان کے اندر 200 سے زیادہ فرقے ہیں. یہ خود کہتے ہیں کہ اہل حدیثوں میں 44 فرقے ہیں, یہ کہتے ہیں نام رکھے ہوئے. بریلیوں کی اس طرح 40-45 تنظیمیں, ہر گلی کے اندر انجمن شان مصطفی, انجمن شان گدائی, اور نثاران مصطفی, پتہ نہیں کیا, جناب والا دعوت اسلامی, اور وغیرہ وغیرہ. اسی طرح دیوبندیوں کی کئی تنظیمیں, سپہ صحابہ, جمعیت, لشکر محمدی, جیش محمد, اور بہت سی ان کی تنظیمیں. تو رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے مطابق, ان کے اصول کے مطابق نام رکھنے سے فرقہ بنتا ہے, نام رکھنے سے فرقہ بنتا ہے. اور رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث انہوں نے خود پڑھی کہ 72-73 فرقے ہوں گے, 72 جنوی ایک جنتی. ان کے اس اصول کے مطابق 72 سے کئی ہزار فرقے بن جائیں گے پورے پاکستان میں, نہیں پوری دنیا کے اندر امت مسلموں میں. تو رسول اللہ کی یہ حدیث جھوٹی ثابت ہوگی. پھر یہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے ہمیں حکم دیا کہ تم جماعت المسلمین میں شامل ہو جاؤ. یہ ان کی بہت بڑی غلط فہمی ہے. کل آج میں اور ڈاکٹر عبد الرشید اور بھائی سلیم ایک جماعت بنا دیں, الصادقین, اس کا نام رکھیں. کیا نام رکھیں جی؟ الصادقین. حفاظ کرام تشریف رکھتے ہیں, قرآن مجید کی آیت سورۃ التوبہ کی, پھر وہ یہ آیت پڑھیں, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. اے ایمان والو,
اللہ سے ڈر جاؤ اور ہم تینوں کی جماعت الصادقین میں شامل ہو جاؤ. الصادقین نام کی جماعت بنائے, پھر صادقین کا ترجمہ نہ کرے کہ صادقین کا مطلب ہوتا ہے سچے لوگ, سچوں کا ساتھ دو, مطلب یہ ہے, لیکن وہ کہے الصادقین میں شامل ہو جاؤ. جیسے آپ نے بنائی تلزم جماعت المسلمین, بھئی جماعت المسلمین کا مفہوم کیا ہے, جماعت المسلمین کے معانی کیا ہے, امام کسے کہتے ہیں, اس پر بڑی لمبی بحث ہوتی ہے. ایسے نہیں کہ میں پھر ایک آیت آتی ہے قرآن مجید میں کونو انصار اللہ, تم اللہ کے مددگار بن جاؤ, اللہ کے دین کے مددگار بن جاؤ, پھر ایک بندہ انصار اللہ جماعت بنا دے اور کہے جی دیکھو اللہ کہہ رہا ہے کونو انصار اللہ, کونو انصار اللہ, ہاں انصار اللہ میں شامل ہو جاؤ, انصار اللہ والے بن جاؤ, پھر وہ اپنی جماعت کی دعوت دے گا. ایسے تو قرآن و حدیث کے الفاظ نکال کے جماعتیں بناتے رہیں گے. یہی حدیث سیم حذیفہ بن الیمان کی مسند البزار کے اندر بھی موجود ہے اور اس کے اندر یہ الفاظ ہیں مجمع الزوائد میں امام حیثمی رحمۃ اللہ میں نکل گیا, اور اصل میں یہ مسند البزار کے اندر چھٹی جلد کے اندر یہ روایت موجود ہے, اس کے الفاظ ہیں. حذیفہ بن یمان کہتے ہیں فما تأمرنی ان ادرکنی ذالک, اے اللہ کے رسول میں یہ زمانہ پاؤں تو کیا کروں, فرمایا تلزم جماعت الناس و امامہم, پھر تم جماعت الناس اور اس کے امام کو لازم پکڑنا, کل کوئی جماعت الناس بنا دے. ایسے جماعتیں بنتی رہیں گی, اس طرح جماعتیں نہیں بنتی. شاید صاحب ایک الفاظ لے کے اپنے جماعت بنا دیا. آپ اس بات کا ثبوت دیں کہ مسعود احمد صاحب جو فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کو جماعت کہا, باقی ایک کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت کہا اور باقی سب کو فرقے کہا, یہ حدیث کہاں ہے, کس کتاب میں بات ختم ہو جائے گی. دیکھیں رسول اللہ کی طرف الفاظ منسوخ کیے اور حوالہ بھی نہیں دے رہے, اور پھر بول لیں کیا فرق پڑے گا, آپ خود ہی سوچیں. بہرحال میں تو اتنا وقت نہیں لوں گا اپنے بھائی کا, کیونکہ یہ سوال ایک کرنا چاہتے ہیں لیکن ایک ہی سوال میں 15 سوال کرتے ہیں, اور نہ میں یہاں کتابیں لے کر آیا ہوں اور نہ یہاں میں پرچے لے کر آیا ہوں کہ کوئی مناظرہ ہو. میں صرف اس دعوت پر آیا ہوں کہ ہماری کچھ گفتگو ہوگی. جو کچھ میں یہاں دیکھ رہا ہوں وہ ایک مناظرانہ کیفیت ہے. بہرحال میں اس پر زیادہ بات نہیں کروں گا. بات صرف اتنی سی ہے, میں نے اپنے بھائی سے یہ سوال کیا تھا جس کو وہ اب تک اس کا جواب نہیں دے سکے. میں آپ کو اللہ تعالیٰ کا فرمان یاد دلاتا ہوں, لِمَ تَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ, ایسی بات کیوں کہتے ہو جس پر تمہارا عمل نہیں ہے. کبر مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون, یہ بات اللہ کو بہت ناراض کرتی ہے کہ تم وہ بات کہو جس پر تمہارا اپنا عمل نہ ہو. آپ جماعت المسلمین کا ثبوت ملنے کے بعد اس کے میں ایک مصنف کہوں گا, اس کے ایک مصنف کی ایک کتاب کی ایک عبارت پر اعتراض کر رہے ہیں اور بڑی جری گفتگو کر رہے ہیں. بہتان کا لفظ آپ نے استعمال کیا کہ یہ بہتان لگایا جا رہا ہے, پھر آپ نے کہا کہ یہ بہت بڑی ہمت کی بات ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہہ رہے ہیں کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں تلاش کرے وہ شخص کے جو میری طرف غلط بات منسوب کرے. جماعت المسلمین کا نام استعمال کرنا آپ کی نظر میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر بہتان منسوب کرنے کے برابر ہے, غلط بات منسوب کرنے کے برابر ہے. لیکن آپ کا ایک ایسی جماعت میں شامل ہونا جس کا ثبوت ہی حدیث میں موجود نہیں ہے, نہ کسی آیت میں موجود ہے, وہ بہتان نہیں ہے کیا؟ آپ کا ایک ایسے فرقے میں شامل ہونا کہ جس کی کتنی شاخیں ہیں اس کا اندازہ خود نہ آپ کو ہے نہ مجھے ہے, آپ کا ایک ایسے فرقے میں شامل ہونا کہ جس کے امیر کا آپ کو نہیں پتا کہ وہ کون ہے, کیونکہ آپ یہ نہیں بتا سکتے کہ آپ اس کی کس شاخ میں ہیں. ان سب باتوں کے بعد آپ کہتے ہیں کہ بہتان جماعت المسلمین منسوب کرتی ہیں اور آپ اس معاملے میں بالکل صاف ہیں. لیکن اس سوال کا جواب میں نہیں سمجھتا کہ میرے فاضل بھائی اس نشست میں دے سکیں, کیونکہ یہ سوال سالوں پرانا ہے. اہل حدیث نام کا ثبوت آج تک نہیں دیا گیا, باتیں بہت کی گئیں, کوئی ایک صحیح مرفوع حدیث نہیں پیش کی گئی جس میں ہمارے یہ ساتھی ہمیں بتائیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اہل حدیث بننے کا حکم دیا, یا آپ اہل حدیث تھے یا آپ کے صحابہ اہل حدیث بنے. میں بات کر رہا ہوں اس نام کی جو اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. میں انصار اللہ جماعت کی بات نہیں کر رہا, میں جماعت الصادقین کی بات نہیں کر رہا, میں جماعت المسلمین کی بات کر رہا ہوں جو موجود تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں. اگر آپ کی نظر میں جو آپ کہنا چاہتے ہیں کہ آپ 50 نام بھی ہمیں دکھا سکتے ہیں ایسے جو مسلمین کی صفات ہیں, تو کیا 50 جماعتیں بنانے کا ثبوت آپ مجھے دے سکتے ہیں؟ اگر جماعت الصادقین بنانا آپ کی نظر میں صحیح نہیں ہے تو جماعت اہل حدیث بنانا کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ جماعت المسلمین بنانا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دور میں خود اس کا احیاء کیا, اور ہر سنت کے زندہ کرنے پر وہ اجر ملتا ہے کہ بعد میں جتنے لوگ اس میں شامل ہوں گے سب کو اس کا اجر ملے گا.
آپ میری ایک ایک بات لکھتے جائیں، مجھے اعتراض نہیں ہے. بہرحال مجھے جو یاد ہے میں اس کا جواب دے رہا ہوں، مجھے جو یاد ہے میں اس کا جواب دے رہا ہوں. کوئی ایسا مسئلہ نہیں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں. تو بھائی بات دراصل یہ ہے، جماعت المسلمین کا ثبوت، آپ خود اس بات پر ہم سے متفق ہیں کہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی کوئی حدیث ضعیف نہیں ہے. آپ خود یہ بات فرما رہے ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو آپ کو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں جماعت المسلمین کیوں نظر نہیں آتی؟ اور فاتزل تلکل فرقہ کلہا کہ سب فرقوں سے الگ ہو جانا کیوں نظر نہیں آتا؟ اور کیوں آپ راضی خوشی کسی فرقے میں شامل ہیں؟ اس سوال کا جواب مجھے نہیں دیا گیا. بہت لمبی آپ نے بحث کی، لیکن اس سوال سے آپ جو ہے وہ تھوڑا سا دور رہے. میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ مجھے اس بات کا جواب دے دیجئے، کیونکہ دوبارہ میں کہوں گا کہ موضوع آپ نے کوئی فکس نہیں کیا ہمارے ساتھ. آپ نے ایک کتاب کھولی، اس میں ایک عبارت پڑھی، اس پر اعتراض شروع کیا. لہٰذا میں بھی موضوع کا اس وقت جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ہم کوئی محتاج نہیں ہیں. ہم سوال آپ سے کر رہے ہیں سمجھنے کے لیے، آپ ہم سے کر رہے ہیں سمجھنے کے لیے. ہمارا علم جو ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے، نہ میرا نہ آپ کا. جو کچھ ہم سے ہو سکے گا ہم یہاں پر کہیں گے. اگر ہم کسی بات کا جواب نہ دے سکے، علم اللہ کے پاس ہے سارا کا سارا. اگر ہم کسی بات کا جواب نہ دے سکے تو پھر بھی جماعت المسلمین ناحق نہیں بن جائے گی. اور اگر آپ نے ہمارے سارے سوالوں کا جواب دے دیا تو پھر اہل حدیث نام کا ثبوت آپ پھر بھی نہیں دے سکتے، اور اہل حدیث جماعت پھر بھی حق نہیں ہو سکتی، کیونکہ اس کا ثبوت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں نہیں تھا. اور ہر وہ چیز جو آپ کے دور میں نہیں تھی، بعد میں شروع کی گئی، وہ بدعت ہے. ہر بدعت گمراہی ہے، گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے. آپ نے بات کی امت مسلمہ کی، اور آپ نے حدیث سنائی صحیح مسلم کی، ڈر دلانے والی، خوف دلانے والی، کہ اگر ایک مسلم بھی زمین پر نہ رہے تو قیامت آ جائے گی. میرے بھائی، میرا آپ سے مقصد جو کہنے کا ہے وہ آپ نہیں سمجھے، نہ مسعود احمد صاحب کی آپ عبارت کو سمجھے ہیں. ہم نے یہ نہیں کہا کہ دنیا میں کوئی مسلم نہیں تھا، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ایمان والے ختم ہو چکے تھے، لیکن ہمارے علم کے مطابق جماعت المسلمین کہیں بھی نہیں تھی، اس لیے اس کا احیاء کیا گیا. اس کا امیر کہیں نہیں تھا، اس لیے اس کا احیاء کیا گیا. ابو داؤد کی صحیح حدیث ہے، فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اذا خرج ثلاثۃ فی سفر، جب تم میں سے تین آدمی سفر پر جائیں، جب تم میں سے تین آدمی سفر پر نکلیں، فلیؤمر احدہم، تو اپنے میں سے ایک کو امیر بنا لیں. جب جماعت المسلمین نے یہ دیکھا، جب ان لوگوں نے جو فرقوں سے الگ ہوئے انہوں نے یہ دیکھا کہ ہم کچھ آدمی ہیں لیکن ہمارا کوئی امیر نہیں ہے، اور یہ فرمان رسول ہے کہ اگر سفر میں نکلو تو امیر بنا لو، کیا ہم حضر میں بغیر امیر کے رہ سکتے ہیں؟ کیا ہم لوگ بغیر امیر کے زندگی گزار سکتے ہیں؟ جبکہ سفر کی قلیل مدت میں حکم رسول ہے کہ امیر کو منتخب کر لو. کیا کوئی جماعت، کیا کچھ لوگ بغیر امیر کے رہ سکتے ہیں؟ کیا الگ الگ رہ سکتے ہیں؟ جبکہ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ترمذی کی صحیح حدیث ہے، علیکم بالجماع و ایاکم والفرقہ، جماعت کے ساتھ لازم، جماعت کو لازم پکڑو اور علیحدگی سے بچو. فإن الشیطان مع الواحد، کیونکہ شیطان اکیلے کے ساتھ ہے، وہو من الاثنین ابعد، اور وہ دو سے دور ہو جاتا ہے. فإن الشیطان مع من فارق الجماعت ترک یرکز، کیونکہ شیطان اس کے ساتھ ہے جو جماعت سے اکیلا ہو کر پھرتا رہتا ہے. کیونکہ شیطان اس کے ساتھ ہے، من خالف جماعت المسلمین، اس طرح کے الفاظ بھی حدیث میں ملتے ہیں، جو جماعت المسلمین کی مخالفت کرتا ہے. طبرانی کبیر میں صحیح سند سے الفاظ ملتے ہیں، جماعت المسلمین کی مخالفت آپ کریں یہ کہہ کر کہ جناب آپ ہمیں اس عبارت کا ثبوت دیں. میں آپ سے کہتا ہوں، میں نے آپ کو اس کا مفہوم ثابت کر دیا، آپ مانیں یا نہ مانیں، آپ یہ کہیں کہ یہ الفاظ ہیں کہ کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، پھر آپ نے بڑی دلفریب مثالیں پیش کی، پنکھے کی، گلاب کے پھول کی. بھائی یہ کوئی شعر و شاعری کی نشست نہیں ہے، یہاں پر ہم گلاب کے پھولوں کی بات نہیں کر رہے، ہم بات کر رہے ہیں دین اسلام کی. میں آپ سے بات کر رہا ہوں قرآن و حدیث کی. میں آپ کے سامنے وہ مثالیں پیش نہیں کروں گا کہ جو عام قسم کے لوگ، مولوی حضرات مناظرے میں پیش کرتے ہیں. ہم بات کر رہے ہیں اللہ سے ڈرتے ہوئے، اس کے نبی کے فرامین پر عمل کرنا ہم چاہتے ہیں، اس لیے آپ سے ہم یہ بات چیت کر رہے ہیں. آپ اس بات کا ہمیں ثبوت اگر دیں گے تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، کہ اگر جماعت المسلمین آپ کی نظر میں حق نہیں ہے تو پھر کیا حق ہے؟ اور اگر وہ حق آپ ثابت کر دیں تو آپ ہمیں یہ بتائیے کہ آپ کس جماعت میں ہیں، اور اگر آپ اس جماعت کا نام ہمیں بتائیں گے اور اس کا ثبوت پیش کریں گے تو یہ آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، مجھ پر بھی اور یہ جو بھائی بیٹھے ہیں ان پر بھی، تاکہ ہمیں حق واضح ہو جائے. کیونکہ آپ نے فرمایا کہ حق بات کہنے کے لیے دلیل کی ضرورت ہے، آپ دلیل دیجئے. اب میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ دوسری باتوں کو اگر چاہیں تو بہرحال آپ، اگر نہ چاہیں جواب دینا آپ کی مرضی ہے، لیکن اس بات کا جواب دے دیجئے کہ کس حدیث میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمارا نام اہل حدیث رکھا یا کسی اور جماعت کا نام دیا جو جماعت المسلمین کے علاوہ ہے. میرے فاضل دوست شاہد علی صاحب کہتے ہیں کہ صدیق رضا کہہ رہے ہیں کہ جی آپ جو ہے وہ، میں کتابیں لے کر نہیں آیا، مناظرے کی محفل، میں نہیں سمجھا تھا کہ مناظرے کی محفل ہے. مناظرہ کوئی گناہ نہیں ہے، اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے
ادعو الى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي احسن. اللہ کے راستے پر دعوت دو حکمت کے ساتھ, اچھی نصیحت کے ساتھ, ضرورت پڑنے پر مناظرہ بھی کر لو, جدال بحث کر لو, بلتی احسن احسن طریقے سے. اور آسان طریقہ کیا ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا فرمان پیش کریں. شاہد علی صاحب کہتے ہیں کہ شاہد علی صاحب کی نظر میں یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں, حالانکہ یہ کہتے ہیں ہم تو صرف وہی کہتے ہیں جو قرآن مجید اور حدیث میں. میں پوچھتا ہوں کہ آپ نے جو آپ کے مذہبی صاحب نے یہ لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ نے صرف ایک جماعت کو جونسن کہا اور باقی سب کو فرقے کہا, اس کا ثبوت کیا ہے؟ تو ثبوت ندارت. شاید صاحب اللہ کے رسول کی طرف ایک بات منسوخ کر دیں اور ثبوت نہ دیں اور پھر کہیں کہ جی یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں, یہ لفظوں کی بحث ہے, یہ شعر و شاعری کی محفل نہیں ہے. میں نے کوئی شعر نہیں سنایا آپ کو, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے کہ بعض اشعار میں حکمت ہوتی ہے, اگر میں شعر سنا بھی دیتا تو اس سے کفر واقع نہیں ہوتا, لیکن میں نے کوئی شعر نہیں سنایا. گلاب کی مثال دینا اس لیے ضروری تھی, آپ گلاب کی مثال کو نہ لیں, ایک اور مثال لیں. اللہ تعالیٰ امریکہ سے زیادہ طاقت رکھتا ہے اور ساری دنیا سے زیادہ طاقت رکھتا ہے, یہ بات سچ ہے نا. لیکن اگر میں کہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ امریکہ سے اور ساری دنیا سے زیادہ طاقت رکھتا ہے, تو اس بات کے جھوٹ ہونے میں کوئی شبہ ہے؟ خود بتائیے, رسول اللہ نے امریکہ کا نام کب لیا صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو اسی طرح سمجھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا کہ یہ جو مسعود صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا, یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات نہیں کہی وہ ان پہ منسوخ کرنا اگر بہتان نہیں ہے, کیسب نہیں ہے, تو پھر شاید صاحب آپ کی ڈکشنری میں اس کے لیے کون سا ورڈ ہے, اس کے لیے کون سے الفاظ ہیں, آپ مجھے بتا دیجیے, میں وہی استعمال کروں. اللہ کے رسول نے ایک بات کہی نہیں, آپ ان کی طرف منسوخ کر دیں, یہ بہتان نہیں ہے, جھوٹ نہیں ہے, کذب نہیں ہے, تو پھر کیا ہے؟ محدثین کی اصطلاح میں اس کو کہتے ہیں وضع حدیث, حدیث گڑنا, حدیث بنانا, ٹھیک ہے. تو اگر یہ وضع حدیث نہیں ہے تو اور کیا ہے کہ آپ حدیث بناتے چلے ہیں. پھر کہتے ہیں کہ اگر اسی میں کیا کہتے ہیں کہ جناب والا, اگر میں کسی بات کا جواب نہ دے سکا تو اس سے یہ ثابت نہیں ہوگا کہ جماعت المسلمین نہ حق ہے. یہ بات تو ایک قادیانی بھی کہہ سکتا ہے محفل میں مناظرہ کرنے بیٹھ جائے. پھر کہے کہ اگر میں غلام احمد قادیانی کی نبوت کو, اس دجال و کذاب کی نبوت کو ثابت نہ بھی کر سکا, اس سے ثابت نہیں ہوگا کہ ہم حق پر نہیں ہیں, تو اس کا کیا جواب ہے؟ جو جواب آپ اس کو دیں گے وہی میں آپ کو دے رہا ہوں. پھر آپ کہتے ہیں کہ اہل حدیث بننے کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم کب دیا؟ میرا شاید صاحب سے ایک سوال ہے کہ اہل حدیث بننا غلط ہے, ٹھیک ہے بھائی, غلط کی کئی قسمیں ہوتی ہیں. جیسے میں کہوں گا قبروں کے سامنے سجدہ کرنا غلط ہے, آپ مجھ سے پوچھو گے کہ صدیق بھائی کون سی غلطی ہے یہ, غلط کی کس قسم کی غلطی ہے یہ, غلط تو ہے, کیسی غلط ہے, مطلب اس غلط کی کچھ وضاحت کیجئے. تو میں کہوں گا یہ غلط جو ہے, اس غلط کو شرک کہا جاتا ہے. آپ مجھ سے دلائل مانگیے گا, میں دلائل دوں گا, ٹھیک ہے. اگر میں کہوں جی اذان میں انگوٹھوں کا چومنا غلط ہے, آپ کہیں یہ کون سی غلط ہے جی, میں کہوں گا اس کا غلط ہونا یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ثابت نہیں ہے, لہذا یہ بدعت ہے. اگر کوئی شخص کہے کہ میں یہ بات نہیں مانتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی رکھا کرتے تھے یا داڑھی کا حکم دیتے تھے, میں کہوں گا اس کی یہ بات غلط ہے. آپ مجھ سے کہو کہ صدیق رضا بھائی یہ کون سی غلطی ہے, تو میں کہوں گا اس کا غلط یہ ہے کہ اس کو جان بوجھ کے اگر اس کو یہ معلوم ہے تو اس نے کفر کیا. میرے کہنے کا مقصد ہے کہ غلطی کی قسمیں ہوتی ہیں کفر, شرک, بدعت. اہل حدیث نام بقول آپ کے ہیں, اس کا ثبوت نہیں ہے, حالانکہ یہ نام ہی نہیں ہے. اہل حدیث نام نہیں ہے, صفت ہے نا, نام نہیں ہے پہلی بات. لیکن سنیے گا, اگر آپ اس کو نام کہیں یا صفت کہیں, جو بھی کہیں, آپ مجھے اس کا ثبوت مانگ رہے ہیں, میں صاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے, ٹھیک ہے. لیکن دیکھیے, ہمارا ایمان ہے, یہ ہماری جرات ہے, یہ ایمانی غیرت ہے کہ ہم اپنے یعنی الفاظ کو اپنے منہ سے ادا کیے. یہ کوئی معیوب الفاظ نہیں ہے. شاہد صاحب حق کا یعنی کہ حق ادا کرنا چاہتے ہیں, حق بات کو بیان کرنے کا حق ادا کرنا چاہتے ہیں, تو بتائیں کہ اہل حدیث کہلانا کفر ہے, شرک ہے یا بدعت ہے؟ تینوں میں سے کوئی ایک بات واضح کریں گے. میرا یہ سوال نوٹ کر لیں, میری بات پوری نہیں ہوئی. دوسری بات, اب جب یہ واضح کریں گے نا کہ اہل حدیث کفر ہے یا شرک ہے یا بدعت ہے, تو میں جواب بھی دوں گا. پھر میں ان سے پوچھوں گا کہ آپ کے عزیز محترم اور امیر محترم محمد اشتیاق صاحب کی کتاب تحقیق صلات بجواب نماز مدلل, اس کے اندر صفحہ نمبر 30 کے اندر, یہ صفحہ 31 کے اندر یہ بات لکھی ہوئی ہے, کہتے ہیں کہ قرآن مجید اور حدیث کے عمیق مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ جماعت المسلمین ہی صحیح جماعت ہوگی اور باقی تمام فرقوں کے لزوم جماعت المسلمین کا حکم ہے, باقی تمام جانتے فرقوں کے کٹ کے. معاملہ اہل سنت و جماعت کا ہے تو اہل سنت بطور صفت کے جماعت المسلمین ہی ہو سکتی ہے. صفحہ 31-32 پھر سن لیجئے. رہا معاملہ اہل سنت و جماعت کا, جماعت کے بھی لفظ ہیں, ٹھیک ہے, تو اہل سنت بطور صفت کے جماعت المسلمین ہی ہو سکتی ہے. پھر سنیے گا, رہا معاملہ اہل سنت و جماعت کا تو اہل سنت بطور صفت کے جماعت المسلمین ہی ہو سکتی ہے. شاہد صاحب, جس طرح آپ نے مجھ سے اہل حدیث نام کے لیے یا صفت کے لیے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا قرآن مجید کی آیت مانگی، برائے مہربانی اپنے امیر محترم کے اور اپنے عزیز محترم کے، اس لکھے ہوئے اہل سنت والجماعت جو انہوں نے لکھا کہ جماعت المسلمین اہل سنت ہو سکتی ہے بطور صفت کے، اس کا ثبوت آپ کے بہت ساری اشکالات باقی ہیں، ان کا جواب آپ ضرور سنیے گا، تو اس میں اس کا ثبوت دیں مجھے اہل سنت کا، صفحہ نمبر 31 بجواب تحقیق صلات، محمد اشتیاق. اب آگے لکھتے ہیں، جی اللہ تعالیٰ نے الیز بننے کا حکم دیا، ہم اتنے جڑے نہیں ہیں کہ اپنی طرف سے الیز بنا دیں اور پھر کہیں اللہ نے الیز بننے کا حکم دیا. آپ ہیں جو کہتے ہیں کہ جی جماعت المسلمین وہی کہتی ہے جو قرآن مجید اور حدیث میں، اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتی، پھر کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جماعت المسلمین ہی جماعت حق ہوگی اور باقی ساری جماعتیں جو ہیں وہ باطل ہوں گی، جیسے اشتیاق صاحب نے لکھا ہے او کما قال. پھر لکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماسین کہا، باقی سب کو فرقے کا. اور اشتیاق صاحب کیا خوب لکھتے ہیں کہ جناب والا ان کا یہ فرمان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صفحہ نمبر 24 کا حوالہ میں دے چکا ہوں، اور شاہد صاحب اس میں بالکل نہیں ہے، کہتے ہیں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا ترجمہ یوں ہوگا ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرقے ہوں گے، تکون الفرق، فرق فرقے ہوں گے، یہ ترجمہ ہونا چاہیے، اور فرقوں کے زمانے میں بھی جماعت حقہ جماعت المسلمین ہی ہوگی. یہ الفاظ کہاں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ بخاری میں، مسلم میں، ترمذی میں، نسائی میں، ابن ماجہ میں، ابو داؤد میں، دارقطنی میں، مصنف عبد الرزاق یا مصنف ابن ابی شیبہ میں، یا مسند امام احمد بن حنبل یا مسند ابی یالہ میں، یا دارقطنی کے اندر، یا سنن الکبریٰ بیہقی میں، یا سنن النسائی میں، یا سنن الصغیر للنسائی میں، یا سنن الصغیر للبیہقی کے اندر، یا امام شافعی کی کتاب الام میں، یا امام موطا امام مالک کے اندر، حدیث کی کون سی کتاب ہے شاہد صاحب؟ مصابیح السنہ کے اندر، یا مشکات المصابیح کے اندر، مجموع الزوائد کے اندر، کسی ایک حدیث کا کتاب کا نام لیں اور بولیں اس کے اندر یہ لفظ لکھے ہوئے. آپ کو حدیثوں کو کتابوں کے نام نہیں آتے، آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہوں گے، ابھی آپ نے تھوڑی دیر پہلے بتایا آپ بخاری شریف پڑھاتے تھے، اس کے بعد آپ کہتے ہیں کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جماعت المسلمین موجود تھی؟ میں کہوں گا اس کا ثبوت دیں آپ. آپ کہیں گے جی تلزم و جماعت المسلمین، تو سنیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ رب العالمین قرآن میں فرماتا ہے کونوا مع الصادقین. میں نے جماعت الصادقین کا لفظ استعمال نہیں کیا پوری محفل میں، جماعت الصادقین میں نے کہا ہی نہیں تھا. تو یہ کہتے ہیں جناب والا کونوا مع الصادقین، میں کہوں جی ہم نے صادقین نام کی جماعت بنا دی، تنظیم بنا دی، الصادقین اس کا نام ہے، ہم کہیں ہماری جماعت میں شامل ہو جاؤ. کوئی کہے بھائی آپ کا ثبوت کہاں ہے، اس سے پہلے آپ کی جماعت کیا تھی؟ میں بولوں گا قرآن میں سورہ توبہ نہیں پڑھی آپ نے؟ 1400 سال سے ہماری جماعت چلی آ رہی ہے، رسول اللہ نے یہ آیت تلاوت کر کے صحابہ کرام کو بتائی. پھر صادقین کی صرف یہ آیت نہیں ہے، بلکہ فرشتے جب آئے لوط علیہ السلام کے پاس انہوں نے کہا انا لصادقون، میں کہوں گا دیکھو فرشتے بھی صادقون تھے. قرآن میں بھی آتا ہے کہ پھر اللہ رب العالمین جو ہے صادقین کو ان کے صدق کا نفع پہنچائے گا آخرت کے دن. پھر میں کہوں دیکھو جنت بھی صادقین کو ہے، جیسے مسعود احمد بی ایس سی صاحب کا ایک اور میں جو ہے وہ موضوع سنانے جا رہا ہوں جو انہوں نے وضع فرمایا ہے، سنتے جائیے گا، شاید صاحب کو شاید یہ لفظ برا لگے لیکن حقیقت کڑوی ہوتی ہے، برداشت کرنی چاہیے. جب آپ نے بول دیا ہے تو آپ کو سہنا پڑے گا، آپ کو ثبوت دینا پڑے گا. آپ نے یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ جماعت المسلمین کو اللہ کی بشارت، جماعت المسلمین کو بشارت، اللہ رب العالمین جماعت المسلمین کو بشارت دیتے ہوئے فرماتا ہے. اس کا حوالہ میں انشاءاللہ ابھی دے دوں گا صفحہ نمبر کے ساتھ آپ کو، اس یہ الفاظ انہوں نے لکھے ہوئے ہیں جماعت المسلمین والوں نے، یہ الفاظ مسعود احمد صاحب کے لکھے ہوئے کہ اللہ رب العالمین جماعت المسلمین کو بشارت دیتا ہے، اس میں نہیں ہے. تو آپ جو ہے اچھا پھر سنیے، پھر کہتے ہیں کہ موضوع کے محتاج نہیں ہے، پابند بھی نہیں ہے. شاہد صاحب جب آپ نے میرے سوال کا جواب دیا تھا تو موضوع متعین ہو چکا تھا، ورنہ آپ میرے سوال کا جواب نہ دیتے. پھر آپ کہتے ہیں کہ ہر وہ چیز جو آپ کے زمانے میں نہ تھی وہ بدعت ہے. آپ کے محمد اشتیاق صاحب نے صفحہ 31 میں لکھا ہے کہ جماعت المسلمین صفت کے لحاظ سے اہل سنت ہے، اہل سنت رسول اللہ کے زمانے میں نہیں تھی، بدعت ہوئی. امیر جماعت المسلمین لکھا ہوا ہوتا ہے تقریباً ہر کتابچے کے اندر، یہ دیکھیے امیر جماعت المسلمین لکھا ہوا ہے. میں کہتا ہوں جتنی بھی حدیث کی کتابیں ہیں نا ساری اٹھاؤ، کسی ایک حدیث کے اندر بھی اگر لکھا ہو نا امیر جماعت المسلمین، آپ میری مونچھ کاٹ لیجئے گا اور اللہ کی قسم میں آپ کی جماعت کے آپ کے امیر کی بیعت کر لوں گا اگر لکھا ہوا ہو، کسی بھی حدیث میں نہیں ہے. بدعت ہو گئی نا، یہ بدعت ہو گئی نا، اور اہل سنت والجماعت بھی بدعت ہو گئی نا، اور بدعت ان کے یہاں شرک ہے. جب شرک ہو گیا نا تو پھر وہ مسلمان باقی رہا؟ آپ کے اصولوں کے مطابق بات کر رہا ہوں، اپنے اصولوں کے مطابق نہیں، یہ آپ ہی کے اصول ہیں جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں. اگر یہ بدعت، آپ نے یہ الفاظ کہتے ہر وہ چیز جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نہ تھی وہ بدعت ہے، اشتیاق صاحب نے کیوں کہا کہ ہم صفت کے لحاظ سے اہل سنت ہیں؟ اہل سنت کا ثبوت ہے اللہ کے رسول کے زمانے سے، دو. اگر نہیں دے سکتے تو اہل حدیث نام کا ثبوت کیوں مانگنے چلے ہو؟ یہ تو بڑی عجیب بات ہوگی. آپ جو کرتے رہے پھر مجھے کہتے ہیں کہ آپ جی لما تقولون ما لا تفعلون کبور مقتن عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، فرمایا کہ تم کیوں ایسی بات کہتے ہو جس پر عمل نہیں کرتے؟ اللہ کے نزدیک سب سے بری بات وہ ہے کہ تم کہو اور عمل نہ کرو. آپ خود ہی کہتے ہو کہ اہل حدیث نام کا ثبوت نہیں ہے، پھر اہل سنت نام اپنے لیے کیوں بنایا آپ نے؟ کیوں بنایا؟ لما تقولون ما لا تفعلون کے مصداق کون ہے؟
لما تقولون ما لا تفعلون کے مثال مصداق کون ہے؟ ذرا سنیے تو صحیح, صفحہ نمبر 31 تحقیق صلات, شاید صاحب غور سے دیکھیے گا. پھر اس کہتے ہیں کہ سوال کہتے ہیں کہ میں نے برسوں پرانا سوال کیا کہ حدیث بننے کا حکم کس نے دیا. بھائی اہل حدیث کے معنی ہوتے ہیں عامل بالحدیث, اور یہ ترجمہ میں نے نہیں کیا, ان کے سابق امیر مسعود احمد صاحب نے کیا. ان کی کتاب تھی تلاش حق. کون سی کتاب تھی؟ تلاش حق. اس میں جگہ جگہ وہ پہلے لکھتے تھے اہل حدیث اہل حدیث اہل حدیث کا نام کاٹ کر بعد میں انہوں نے اہل حدیث کی تقریباً ہر جگہ اہل حدیث کے بجائے عاملین بالحدیث کے لفظ لکھے. عاملین بالحدیث اہل حدیث کا ترجمہ آپ کے امیر صاحب نے کیا. عاملین بالحدیث کے معنی کیا ہوتے ہیں سن لیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اوتروا یا اہل القرآن, اہل قرآن وتر پڑھو. اب یہاں اہل قرآن کا کیا مطلب ہے؟ حفاظ قرآن, قرآن کے حافظ, مفسر نہیں, ہر قرآن کو ماننے والا, قرآن پر عمل کرنے والا, اس کو چاہیے کہ وہ وتر پڑھے. اسی سے یہ پتا چلتا ہے کہ اہل الحدیث کے معنی ہیں حدیث پر عمل کرنے والے. اور یہ ترجمہ آپ کے امیر صاحب کا عاملین بالحدیث, اہل حدیث جہاں پہلے لکھا ہوتا تھا پرانی کتابوں کے اندر, جب وہ اہل حدیث تھے تو اس وقت انہوں نے اہل حدیث کا نام کاٹ کر بعد میں عامل بالحدیث لکھ دیا. انہوں نے خود بتا دیا کہ اہل حدیث کے معنی ہوتے ہیں عامل بالحدیث. کیا اللہ نے حکم نہیں دیا کہ ہم رسول اللہ کی اطاعت کریں؟ حکم دیا یا نہیں دیا؟ اللہ نے حکم نہیں دیا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات پر عمل کریں؟ اسی کا نام تو عامل بالحدیث ہے, اور کیا ہے؟ اسی کو اہل الحدیث کہتے ہیں. میں نے پوچھا تھا کہ اہل حدیث شرک بدعت یا کفر ہے, اس کا جواب دیجئے گا. رسول اللہ کی طرف جو آپ نے الفاظ منسوب کیے, اس الفاظ کا ثبوت شاید صاحب پیش کیجئے کہ یہ الفاظ کہاں ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک جماعت کو جماعت المسلمین کہا اور باقی سب کو فرقے کہا, اور آپ کے محترم اشتہار صاحب نے فرمایا, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرقے ہوں گے اور فرقوں کے زمانے میں بھی جماعت حق کا جماعت المسلمین ہی ہوگی, اور آپ کے امیر محترم نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت المسلمین رکھا, مسلمین کی جماعت کا نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت المسلمین رکھا. یہ تین حدیثیں مجھے پیش کیجئے جو آپ کے دونوں امیر صاحبان کی وضع فرمودہ ہیں. اگر آپ ان کا ثبوت پیش نہیں کر سکتے تو آپ معذرت کر لیجئے, آپ کہیے گا جی ہم اپنے امیر صاحب سے بات کریں گے اور ہمارے امیر صاحب جو ہیں وہ رجوع کر لیں گے, اور چونکہ سابقہ امیر صاحب تو وفات پا چکے ہیں ان کا حساب ہم اللہ تعالیٰ پر چھوڑتے ہیں. واللہ میں یہ محفل میں اس محفل میں یہ بات دوبارہ نہیں کہوں گا کہ آپ لوگوں نے حدیثیں کیوں وضع کی, لیکن سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ یہ بات کریں. یہ اللہ کا احسان ہے کہ میرے دوست نے اس بات کا اقرار کیا, اعتراف کیا کہ اہل حدیث نام تو انہوں نے نہیں کہا, صفت کہا, جو بھی کہا اس کا ثبوت ہم نہیں دے سکتے. یہ واقعتاً ایک بہت بڑا جملہ ہے جو انہوں نے کہہ دیا. اب ہمیں ان سے دلیل مانگنے کی ضرورت نہیں ہے اہل حدیث نام کی یا صفت کی یا مرکب کی, لیکن اتنا ضرور ہے کہ اگر اہل حدیث کا مطلب حدیث پر عمل کرنے والا ہے, اگر اہل حدیث کا مطلب حدیث کا عالم ہے یا عامل ہے, تو کیا اس خوبصورت مرکب کے ساتھ جماعت بنانے کا ثبوت ملتا ہے؟ اگر اہل حدیث کا ثبوت آپ نہیں دے سکتے بطور صفت یا بطور نام, تو جو اتنی ساری جماعتیں آپ کے سامنے اس نام کو استعمال کر کے بنائی گئی ہیں, کیا آپ ان میں سے کسی ایک تنظیم, جماعت یا گروہ کے ممبر ہیں یا نہیں؟ ایک سوال تو یہ ہے, کیونکہ ہر آدمی کو بتانا پڑتا ہے کہ میری کیا اس وقت بطور اجتماعیت یا انفرادیت کیا حیثیت ہے. یا تو میں اکیلا شخص ہوں, کسی جماعت میں نہیں ہوں, یا تو میں ہوں تو کس میں ہوں, اور اگر جس میں ہوں تو اس کا ثبوت کیا ہے؟ یہ انہوں نے کہا کہ اس کا ثبوت ہمارے پاس کوئی نہیں ہے. تو لہذا یہ بحث تو ختم ہو گئی کہ اہل حدیث کا ہم آپ سے ثبوت مانگیں, کیونکہ آپ نے خود ہی فرمایا کہ اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. دوسری بات یہ کہ اہل حدیث جماعت یا پھر اہل حدیث نام کا رکھنا, صفت کا رکھنا, اور اس کو ایک امتیازی وصف بنا کر ایک پکار بنا دینا, جی آپ کون صاحب ہیں, جی میرا نام یہ ہے, اچھا جی مسلکن میں اہل حدیث ہوں, کیا یہ جملہ آپ لوگ نہیں سنتے؟ کیا آپ کو اہل حدیث ٹرسٹ لکھا ہوا مسجدوں کے باہر آپ نے کبھی نہیں پڑھا؟ کیا میرے بھائی جو کہنا چاہ رہے ہیں کہ اہل حدیث کا مطلب ہے حدیث پر عمل کرنے والا, تو بھائی میں اس سے اتفاق کرتا ہوں کہ حدیث پر عمل کرنے والا, لیکن کیا اس نام کو استعمال کر کے آپ کوئی جماعت بنا سکتے ہیں؟ کیا اس کا ثبوت آپ دیں گے مجھے؟ لیکن آپ نے خود فرمایا کہ نہیں ہے. تو بھائی جو چیز دین اسلام میں نہ ہو اور اس کو ایک خوبصورت چیز سمجھ کر استعمال کیا جائے کہ یہ کام کتنا اچھا ہے کہ لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں اہل سنت, لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں اہل قرآن, لوگ اپنے آپ کو کچھ کہتے ہیں, کوئی کچھ کہتا ہے, ہم اپنے آپ کو اہل حدیث کہیں, تو کیا امتیازی صفت ہے؟ اس سے بہتر تو کوئی چیز ہی نہیں ہے.
جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے لڑائی ہوئی دو نوجوانوں کی اور ایک نے کہا اے انصار میری مدد کرو، دوسرے نے کہا اے مہاجروں میری مدد کرو، تو میرے بھائی کو یہ الفاظ یاد ہوں گے جب فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جی دعوہا، اس کو چھوڑ دو، یہ خبیث پکار ہے، یہ خبیث پکار ہے، مہاجر اور انصار اتنے خوبصورت نام اللہ نے دیے، اور فرمایا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ خبیث پکار ہے، کیوں کہ یہ پکار سبب بن رہی ہے افتراق کا، اختلاف کا، اجتماعیت کو توڑ رہی ہے، وہ جماعت کے جس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے قائم کیا، جو مختلف دھڑوں میں لوگ بٹے ہوئے، مختلف قومیت کے لوگ، مختلف زبانوں کے لوگ، مختلف رنگ و نسل کے لوگ، ان کو ایک بنا دیا، اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ اس میں تفرقہ پڑ جائے کہ ایک مہاجر ایک انصار، حالانکہ وہ نام اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا قرآن مجید کے اندر، اور اس کو آپ نے کہا خبیث، یہ خبیث پکار ہے، اور میرے بھائی یہاں کہتے ہیں کہ اہل حدیث تو ایک صفت ہے، کوئی اس میں مزائقہ نہیں ہے، اس کی دلیل نہ مانگے، کیونکہ ہم نے کوئی بہت بڑا، یہ ان کا مقصد شاید کہنے کا یہی تھا کہ کوئی بہت بڑا جرم نہیں ہے، یہ مہاجر اور انصار کا نام استعمال کرنا جماعت کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے تو خبیث پکار، اور اہل حدیث کا استعمال ایک اچھی پکار ہے۔ دوسری بات، میرے بھائی نے کہا اہل حدیث نام کا رکھنا یا صفت کا استعمال کرنا بدعت ہے، کفر ہے یا شرک ہے؟ بدعت کی تعریف آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ایک بات تو آپ یہ سمجھ لیں کہ اگر اس نام کو استعمال کیا گیا ایک نئی جماعت بنانے کے لیے تو یہ خبیث پکار ہو گئی، کیا اس سے ہم اتفاق نہیں کرتے؟ جب مہاجر اور انصار خبیث پکار بن سکتے ہیں تو کیا اہل حدیث خبیث پکار نہیں بن سکتا؟ اگر اس نام کی وجہ سے ہم مختلف ٹولیوں میں بٹ جائیں، اپنے دل کی گہرائیوں